نجومی. نجومی نے مرحب کو بتایا ہوا تھا کہ تجھے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے, تو جس کے مقابلے پہ جائے گا جیت تیری ہی ہوگی, جیت تیری ہوگی. اس لیے کہ آسمان میں ایک ستارہ نکلتا ہے, اس ستارے کے سامنے جب ایک اور دوسرا ستارہ آ جاتا ہے, جب دوسرا ستارہ آتا ہے اس وقت تک یہودیوں کی حکومت رہنی ہے, اور وہ ستارہ بھی اس کے سامنے نہیں آیا ہے. پوری توجہ. علی پہنچے, 39 دن تک کیا ہوتا رہا؟ سردار پیچھے پلٹ کے دیکھتا تھا, علی کو علم ملا تو علی نے پیچھے پلٹ کے دیکھا ہی نہیں, بالکل سیدھے چلتے چلے گئے. دروازے کے سامنے چوٹی تھی پہاڑی, اس کے اوپر جا کے علم کو گاڑا. توجہ, مرحب نے گھبرا کے نجومی کو دیکھا. یہ جو 39 دن تک آئے تھے یہ کوئی اور تھے بھائی, آج جو آیا ہے یہ کوئی اور ہے. مرحب نے گھبرا کے نجومی کو دیکھا, نجومی نے آسمان کو دیکھا. توجہ, آسمان کو دیکھے گا, گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. وہ ستارہ اس ستارے کے سامنے جب آتا ہے تو سارے پتھر موم بن جاتے ہیں. توجہ عزیزو, اور اسے پتا ہے یہ ستارہ اس وقت اس ستارے کے سامنے آیا ہوا ہے, اس کو معلوم ہے سارے پتھر موم بنے ہوئے ہیں, ستارے کے اشارے پہ اس نے علم کو پتھر میں گاڑا ہے. آج کے کان میں یہ آواز پہنچی, علی نے علم نکالا پھر گاڑا, نکالا پھر گاڑا, نکالا پھر گاڑا. نجومی کی نظر علی کے ہاتھ پر, ستارے پر, علی کے ہاتھ پر, ستارے پر. نجومی نے دیکھا علی علم نکالتے ہیں, ستارہ سامنے سے ہٹ جاتا ہے, علی علم گاڑتے ہیں, ستارہ سامنے آ جاتا ہے. نجومی نے گھبرا کے کہا اس کے سامنے لڑنے مت جانا, یہ ستارے کے اشارے پر نہیں, ستارہ اس کے اشارے پر چل رہا ہے.